میں یہ آپ کا زبر والا اور میرا ایک گھر بھی شامل ہے. ہم نے ایک سروے کیا, اس میں پنجاب کے کچھ علاقوں میں ایک آدمی کے اوپر 1,00,000 روپیہ خرچہ کیا گیا اور دوسری طرف دوسرے ضلع میں 2,400 روپیہ خرچہ کیا گیا. اس طرح کی جو ناانصافی ہوتی ہے اس سے پھر معاشرے میں بے چینی بڑھتی ہے. ہمارا ایجنڈا ہے کہ ہم پورے پنجاب میں یکساں ترقی کریں, تمام علاقوں کو فنڈ دیں, بلا تفریق دیں. جہاں پہ غربت اور پسماندگی ہے ان کی زیادہ امداد کرنی چاہیے, ان پہ زیادہ توجہ ہونی چاہیے. اس سلسلے میں میں نے پورے پنجاب میں اپنے دوروں کا شیڈول طے کیا ہوا ہے. ہم ہر ضلع میں جا رہے ہیں, ہر تحصیل میں جا رہے ہیں تاکہ ہم لوگوں سے ملیں, وہاں ان کے مسائل معلوم کریں, آپ سے پوچھیں, پھر اس کے بعد جب ان کے کام شروع ہوں ہم ان کو چیک کریں. تو تبھی آپ لوگوں کے فیڈ بیک دینے سے, وہاں پہ جا کر دیکھنے سے بہت ساری چیزیں ان کے مسائل حل ہوتے ہیں. دفتر میں بیٹھ کر ہم جو بھی کریں اس سے وہ اثر, وہ امپیکٹ نہیں آتا ہے. اور یہاں پہ ناروال میں بہت بڑے عہدوں پہ لوگ رہے ہیں, سیاسی لوگ, اور ایک طرف تو کچھ اور ہے اور دوسری طرف ظفر وال میں کچھ اور ہے, جس کا بڑا دکھ ہوتا ہے. ہماری حکومت تحریک انصاف کہ جو غریب کے مسائل ہیں ان کی طرف توجہ دیں. ہم نے اپنا سلسلہ پناہ گاہوں سے شروع کیا ہے. جو پل پچھلی گورنمنٹ نے بنائے تھے میٹرو تھے, اس کے نیچے غریب لوگ سوتے تھے, ہم نے ان کو چھت دی ہے. ہم ان کی طرف توجہ کرتے ہیں, صرف پلیں بنانے نہیں, بلڈنگ بنانے نہیں, ہم نے ان کو آباد بھی کرنا ہے, ہسپتالوں کو, اسکولوں کو, ان اداروں کو. صرف بنانے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. انشاءاللہ پورے پنجاب کے اندر ابھی ہم نے اپنی گندم کی خریداری سٹارٹ کر لی ہے, نہری نظام کو ہم بہتر کر رہے ہیں, صحت کے مزید ہاسپٹل اور مزید ادارے بنا رہے ہیں, میڈیکل کالجز میں ہم سیٹیں بڑھا رہے ہیں, انڈسٹریل زون ہم بنا رہے ہیں, اور ایگریکلچر کارڈ متعارف کرانے جا رہے ہیں اگلے سال سے انشاءاللہ. ابھی پچھلے دنوں ہی ہم نے پنجاب اسمبلی سے لوکل گورنمنٹ کا بل بھی متعارف کروایا, پاس کروایا, جس سے انشاءاللہ بنیادی تبدیلی آئے گی اس پنجاب کے اندر. جہاں پہ یونین کونسل 3,000 something سے ابھی 22,000 پنچایت کونسلیں بنے گی, اور ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر کو میٹروپولیٹن کا درجہ دیا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے نظام کے آنے سے گراس روٹ لیول تک عوام باختیار ہوں گے, ان کے اپنے جتنے مسائل ہوں گے ان کے نمائندے خود حل کریں گے, وہ ان کے سامنے جواب دے ہوں گے. جو پچھلے بنیادی نظام تھے ان میں خرابیاں تھیں, اس میں ہم نے تمام خرابیاں دور کی ہیں. ہم نے اس میں چیک اینڈ بیلنس کا بھی نظام رکھا ہے. اس میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو واضح فرق نظر آئے گا کہ جو پچھلے نظام تھے اور اس نظام میں ہم نے کیا کیا. آج کیونکہ ٹائم بہت کم ہے, انشاءاللہ یہ ملاقاتوں کا سلسلہ آپ کے ساتھ میں جاری رکھوں گا. ابھی جو پیر صاحب نے کچھ باتیں بتائی ہیں کہ آپ لوگوں کے جو مسائل ہیں, ایک تو سب سے پہلے جب ہم ہیلی پیڈ سے اترے یہاں تک آئے, یہاں پہ تو کوئی سڑک ہی نہیں ہے, فوری طور پر ظفر وار کے اندر جتنی بھی سڑکیں ہیں ان کے بنانے کا اعلان کرتا ہوں. ظفر وار کا ناروال روڈ جس کی آپ کو اشد ضرورت ہے, انشاءاللہ اسی بجٹ کے اندر 20 کروڑ روپے کی گرانٹ فراہم کی جائے گی. ناروال تحصیل ہے اور یہاں پر کوئی پارک نہیں ہے, جیسا کہ شاہ صاحب نے ابھی بتایا, فوری طور پر میں ایک پارک کا بھی اعلان کرتا ہوں. اور ظفر وال سے شکر گڑھ جو روڈ آپ کی ٹوٹی پھوٹی ہو اس کی بھی مرمت کا اعلان کرتا ہوں. اور مجھے بتایا گیا کہ ڈگری کالج جو نارو کا گالا کی تقریب میں بھی شرکت کر رہے ہیں. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ قبائلی علاقہ جات کی ترقی کے حوالے سے